1984 में तलबा यूनियंस पर पाबंदी आयद होने के बाद तालीमी इदारों की हालत अबतर होना शुरू हो चुकी थी। दूसरी जानिब डिग्री की अहमियत भी कम होना शुरू हो गई थी, बेरोजगारी बढ़ रही थी और नौजवान तलबा इस हवाले से शदीद परेशान थे। उस वक्त इस्लामी जमीयत तलबा जो एक तरफ तलबा यूनियन से पाबंदी हटाने का मुतालबा लिए भरपूर जद्दोजहद कर रही थी, तो दूसरी तरफ इस अहम मसले की जानिब पुरतशद्दुद हुकूमत की तवज्जो मबजूल करवाने की पुरअमन कोशिश करते हुए इस नए आइडिया के साथ आगे बढ़ी। हर कॉलेज और यूनिवर्सिटी के बाहर जब रेडियां लगाई जाए, यह आइडिया मुल्क भर में वायरल हो गया। मुल्की और बैनुल अक़वामी मीडिया ने भी भरपूर कवरेज की। हर यूनिवर्सिटी और कॉलेज के बाहर मेले का सासामा बन चुका था। तशद्दुद की सियासत के बगैर ये और इसके अलावा कई ऐसे काम थे जिसने ज़ियाउल हक की हुकूमत को खूब परेशान किया और तलबा मसाइल के हल के लिए की जाने वाली इस तमाम तर जद्दोजहद में उस वक्त के जमीयत के नाज़िम आला अमीरुल अज़ीम रहमतुल्लाह अलैह का रोल बड़ा कलीदी था। वो उस वक्त पाबंदे सलासिल थे, जेल में थे जब उन्हें अराकीन इस्लामी जमीयत तलबा पाकिस्तान ने जमीयत का नाज़िम आला मुंतखब किया। जमीयत के नाज़िम आला बनने के हवाले से सवाल के जवाब में उन्होंने बताया कि वो तो साल भर से जेल में थे, इसलिए उन्होंने ऐसा कुछ सोचा ही नहीं था। और ये जमीयत की तारीख के मुनफरिद तरीन वाक़यात में से एक था कि जमीयत के किसी नाज़िम आला का इस तरह से इंतखाब हुआ हो और उसका हल्फ भी कैद के दौरान ही हुआ हो। लेकिन इस जमीयत तक पहुंचने का रास्ता तालीम के मैदान से होकर गुजरता है और बात जब अमीरुल अज़ीम साहब अलैहिर्रहमा की हो रही है तो उनके तालीमी सफ़र की कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। आप खुद बताते हैं कि उनका तालीमी पस मंज़र इस्लाम के साथ वाबस्ता था। इस्लामिया स्कूल से मैट्रिक किया, इस्लामिया कॉलेज रेलवे रोड से इंटर यानी FSC इंजीनियरिंग में मुकम्मल किया और इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइन से BSc किया और फिर पंजाब यूनिवर्सिटी में MBA के लिए दाखिला लिया। कहते हैं कि MBA मुकम्मल नहीं हो पाया था कि तलबा यूनियंस पर पाबंदी आयद हो गई और आप चूंकि बहुत ज्यादा एक्टिव थे लिहाजा कॉलेज से रस्टिगेट कर दिए गए और जेल हो गई। कोट लखपत जेल से फिर उन्होंने पॉलिटिकल साइंस में MA किया और वहां से रिहाई के बाद आपने अपना MBA मुकम्मल भी किया। उनके घराने की जमात इस्लामी के साथ वाबस्तगी की वजह से ही उनका जमीयत के साथ तारुफ तो था। तलबा यूनियंस के इंतखाबात में जमीयत को वोट भी देते रहे, लेकिन जमीयत का बाकायदा हिस्सा वो बाद में बने जब FSC के तालिब इल्म थे। जमीयत में नाज़िम आला बनने से कबल वो मुख्तलिफ जिम्मेदारियों पर फाइज रहे। लाहौर शहर में काम किया, फिर पंजाब सूबे में भी जिम्मेदारी रही और फिर जमीयत के मोतमिद आम या जनरल सेक्रेटरी के तौर पे भी मुकर्रर हुए। आपने जमीयत के प्लेटफॉर्म से पंजाब यूनिवर्सिटी में तलबा यूनियन का इलेक्शन भी लड़ा और 1982 में यानी 1982 में सदारती उम्मीदवार के तौर पर कामयाब भी हुए। आपसे सवाल हुआ कि आपका तलबा यूनियन इंतखाबात का तजर्बा कैसा रहा, तो आपने बताया कि जितनी मैनेजमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन और एडवर्टाइजमेंट उन्होंने MBA से सीखी उससे ज्यादा उन्हें तलबा यूनियन में काम करने से सीखने को मिली। तलबा यूनियंस को अमीरुल अज़ीम साहब ने नौजवानों के लिए इंतहाई अहम करार दिया। उनका कहना था कि जब आप यूनियन में काम करते हैं तो आप में प्रॉब्लम सॉल्विंग, मैनेजमेंट, कम्युनिकेशन और एडमिनिस्ट्रेशन समेत कई अहम स्किल्स डेवलप होती हैं। साथ ही कॉन्फिडेंस भी पैदा होता है। आप बड़े बड़े प्रोग्रामात का इनेकाद करते हैं, तज्जिया करते हैं, नए तलबा को अपने से करीब करते हैं, उनको लीड करते हैं, रहनुमाई फराहम करते हैं, उनकी मेंटोरशिप भी करते हैं कि तालीमी सिलसिला कैसे आगे बढ़ाया जाए। ये सब यूनियंस के जरिए होता है। वो फरमाते थे कि तलबा के जो मसाइल यूनियंस हल कर देती थी अब वो खत्म या कम होने के बजाय बढ़ते ही जा रहे हैं। तलबा इस एतबार से यूनियंस पर पाबंदी के बाद से यतीम होकर रह गए हैं। आज आप मुल्क में तालीमी इदारों का हाल देख लें और तलबा के मसाइल देख लें, ये सब पहले नहीं होता था। आप तलबा यूनियंस की अहमियत को उजागर करते हुए मजीद कहते हैं कि ये एक गुलदस्ते की मानिंद होती हैं और ये खिदमत का इदारा बन जाती हैं, इस लिहाज से कि आपने हर साल तलबा में वोट के लिए जाना होता है तो आपको पता होता है कि अगर आपने काम नहीं किया तो वोट नहीं मिलेगा। उनसे तलबा यूनियंस पर पाबंदी के हवाले से सवाल हुआ तो उसका जो जवाब उन्होंने दिया वो इंतहाई अहमियत का हामिल तो है, लेकिन उसमें काफी तफसील भी है और वो उस तफसील को बताए बगैर मुकम्मल नहीं होगा। इसलिए हम उस जवाब को किसी और वीडियो में इंशाल्लाह आप तक जरूर पहुंचाएंगे। वापस अपने टॉपिक पर आते हैं। तलबा यूनियंस पर पाबंदी से कबल अखबारों की हेडलाइन काफी मशहूर हुई थी और वो ये थी, अमीरुल अज़ीम हो या अमीरुल आज़म, उसने कुछ किया होगा तो गिरफ्तार किया है। ये ज़ियाउल हक के अल्फाज थे जो उसने जंग अखबार के एक सहाफ़ी के पुलिस की जानिब से तशद्दुद और शादी की तकरीब के दौरान पंजाब यूनिवर्सिटी के उस दौर के सदर अमीरुल अज़ीम साहब की गिरफ्तारी के हवाले से पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए कहे। ज़माना तालिब इल्मी के बाद अमीरुल अज़ीम साहब ने बाकायदा जमात इस्लामी में शमूलियत इख्तियार की और मुख्तलिफ जिम्मेदारियों पर फाइज रहने के बाद आप अलैहिर्रहमा जमात इस्लामी के क़य्यम यानी जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हुए। लेकिन जमात इस्लामी के अलावा भी अमीरुल अज़ीम साहब की शख्सियत के बारे में मुख्तलिफ सियासतदानों और
صحافیوں کی تقریباً ایک جیسی آرا ہیں۔ آج ان کے اس دائر فانی سے رخصت ہونے کے بعد جو بھی ان کے بارے میں بات کرتا ہے خوبصورت انداز اور دلکش الفاظ سے ان کو یاد کرتا ہے۔ اپنے پروگرام کے دوران امیر العظیم صاحب کے بارے میں بات کرتے ہوئے سینئر صحافی اور تجزیہ کار نظم سیٹھی نے کہا کہ میرے خیال میں پاکستان میں کوئی ایک بندہ ایسا نہیں ملے گا جو ان کے بارے میں کوئی بری بات کرے۔ انہوں نے اپنی زندگی کا ایک واقعہ سناتے ہوئے کہا کہ انہیں 1999 میں نون لیگ حکومت نے گرفتار کیا اور اس سے قبل ان کے پرنٹنگ پریس کو سیل کر دیا گیا۔ وہاں سے ان کا اخبار فرائیڈے ٹائمز چھپا کرتا تھا۔ نظم سیٹھی کا کہنا تھا کہ امیر العظیم نے ہمارے لوگوں سے ملاقات کی اور ہمارے سیاسی اور نظریاتی اختلافات کے باوجود انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، ہمارے لائق کوئی خدمت ہو تو بتائیے۔ تو ہمارے لوگوں نے کہا کہ ہم نے اخبار چھاپنا ہے لیکن کوئی ہمارا اخبار چھاپنے کو تیار نہیں۔ تو امیر العظیم صاحب نے کہا کہ ہم آپ کا اخبار اپنے پرنٹنگ پریس میں چھپوائیں گے، اور پھر انہوں نے جماعت اسلامی کے پرنٹنگ پریس سے وہ اخبار فرائیڈے ٹائمز چھپوایا۔ نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ یہ بات میں کبھی نہیں بھولا اور ہمیشہ شکر گزار رہا۔ اس پورے معاملے میں امیر العظیم کا بہت بڑا رول تھا اور وہ بہت پیارے انسان تھے۔ ہارون رشید بھی امیر العظیم صاحب سے اپنے قلبی تعلق کے اعتبار سے لمبی تحریر لکھتے ہیں۔ چند سطریں آپ کے گوش گزار کرتا ہوں۔ لکھتے ہیں کہ خواہش اور دعا یہ ہے کہ پروردگار امیر العظیم کو اپنے خاص بندوں میں شامل فرما لے۔ وہ ہر ایک کے چارہ ساز اور غم گسار تھے۔ کوئی ذات پات، کوئی قبیلہ، قوم، کوئی خاص مکتبہ فکر، نہ جماعت، وہ سبھی کے تھے۔ لگ بھگ 29 برس ہوتے ہیں نواز شریف نے روزنامہ جنگ کے دفاتر پر پولیس چڑھا دی کہ کاغذ پرنٹنگ پریس تک نہ پہنچ سکے۔ مرحوم سے امیر شکیل الرحمان نے کہا 4 صفحات چھاپی دیجئے۔ 4 کیوں، پورے 12 صفحات اس نے کہا، اور شب بھر اس کے لیے جاگتے رہے۔ نجم سیٹھی کے گرد اسی شریف نے گھیرا تنگ کیا۔ وہ قاضی حسین احمد کے پاس پہنچے۔ ایسے میں ہمیشہ اسی آدمی کو یاد کیا جاتا۔ خوش دلی سے وہ ہنستا اور سرخوشی سے فرض نبھاتا۔ زندگی اس کے الفاظ نہیں عمل میں تھی۔ سہیل وڑائچ اپنے کالم میں لکھتے ہیں کہ اسے لوگوں کا دل جیتنا آتا تھا۔ وہ دل کا اس قدر امیر تھا کہ اس نے شاید ہی کسی کو کبھی نہ کیا ہو۔ جس کسی کو مشکل پڑی یا جسے بھی بحران کا سامنا ہو، اس کا کندھا اس کے لیے میسر اور حاضر رہتا تھا۔ ارادوں میں اس قدر عظیم کہ کبھی نا امیدی اس کے پاس نہیں پھٹکتی تھی۔ آگے سے آگے دیکھنے اور بڑھنے کا یہ جذبہ کم ہی کسی اور میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ زندگی میں اسے ہزاروں لاکھوں پریشانیوں کا سامنا ہوگا، مگر اس کے چہرے پر ہر وقت سجی نکھری مسکراہٹ اور امید کی دمکتی سرخی اس کے ہر ملنے والے کو سکون اور اطمینان فراہم کرتی تھی۔ امیر العظیم اس دنیا کو محبت دے کر اور یہاں سے محبت لے کر رخصت ہوا ہے۔ جاوید چودھری لکھتے ہیں کہ میں اگر آج صحافی سمجھا جاتا ہوں تو اس میں امیر العظیم مرحوم کا بہت بڑا کنٹریبیوشن تھا۔ وہ اگر جانے پہچانے اور ملے بغیر میری سپورٹ نہ کرتے تو میں شاید اخبارات کے صفوں میں دب کر ختم ہو گیا ہوتا یا شاید قلم مزدوری سے آگے نہ بڑھ پاتا۔ یہ بہرحال ان کی مہربانی اور احسان تھا۔ کہتے ہیں کہ امیر العظیم صاحب کے ساتھ دیرینہ تعلقات استوار ہو گئے۔ ہماری بے تحاشا ملاقات ہوئی لیکن پھر میری بے مقصد مصروفیات کی وجہ سے ان میں تعطل آ گیا۔ تاہم فون پر رابطہ رہا۔ میں نے ان سے وعدہ کیا کہ میں اس مرتبہ لاہور آؤں گا تو ان سے ضرور ملاقات ہوگی، لیکن اس ملاقات سے قبل 22 جولائی کو امیر العظیم کے انتقال کی خبر آ گئی اور میں سکتے میں چلا گیا۔ آخر میں لکھتے ہیں کہ اچھے انسان کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ جب آئے تو دنیا کو پتہ چلنا چاہیے کہ کوئی آیا ہے، اور یہ جب جائے تو بھی پتہ چلنا چاہیے کہ کوئی شاندار انسان چلا گیا ہے۔ اور امیر العظیم ایک ایسا ہی انسان تھا۔ وہ تھا تو دنیا کو اس کے وجود کی حرارت محسوس ہوتی تھی، اور یہ اب نہیں ہے تو بھی دنیا کو اس کی کمی کا احساس ہو رہا ہے، اور یہ احساس نہ جانے کب تک ہوتا رہے گا۔ امیر العظیم صاحب کے حوالے سے حسن نثار صاحب کی بھی ایک انتہائی جذباتی ویڈیو سامنے آئی۔ وہ کہتے ہیں کہ آج میں آپ سے دست بستہ ایک اپیل کرنا چاہتا ہوں۔ میرے بہت ہی پیارے دوست امیر العظیم وہ دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اللہ کی امانت اللہ کے پاس۔ مجھے میرے رب نے خوبصورت ترین اور اعلیٰ ترین دوستوں سے نوازا ہے، لیکن آپ یقین کریں کہ when I look back میں نے امیر العظیم جیسے لوگ، اتنے نیک، اتنے محبت کرنے والے، اتنے صالح طبیعت، اتنے دیانتدار میں تصور ہی نہیں کر سکتا۔ میں بہت زیادہ اپسیٹ ہوں۔ مجھے لگتا ہے کہ میرے جسم کا کوئی عضو کٹ گیا ہے۔ وہ بہت ہی خوبصورت انسان تھے، میں ان کا مرہون منت ہوں۔ انہوں نے مجھے مودودی صاحب کی طرف، ان کی کتابوں کی طرف، کیونکہ جب ان کی اور میری دوستی ہوئی تو مودودی صاحب دنیا سے جا چکے تھے، تو میں نے ساری کتابیں پڑھی اور ظاہر ہے میری زندگی پر اس کے بہت پازیٹیو اثرات پڑے، لیکن ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں۔ اپیل میری یہ ہے کہ ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں۔ وہ کہتے ہیں کہ حالانکہ میرا ایمان ہے کہ وہ بخشی ہوئی روح ہیں، فیملی کے ساتھ تو لوگ کرتے ہی ہیں، لیکن میں نے اپنے اسٹاف کے
ساتھ اتنی محبت کرنے والا بندہ نہیں دیکھا۔ یہ بہت بڑا نقصان ہے اس ملک کا، جماعت اسلامی کا اور میرا ذاتی طور پر بھی۔ آخر میں ان کی زبان لڑکھڑانے لگی، پھر کہا کہ میں بہت ڈسٹرب ہوں، I'm not in my senses۔ عجیب و غریب سی یہ فیلنگ ہے جسے میں بیان نہیں کر سکتا کہ ایسے دوست ہوں تو پھر لگتا ہے کہ خلا ایک زندگی میں پیدا ہو گیا ہے۔ اس بندے نے زندگی میں میرا خیال ہے کوئی ایسا کام نہیں کیا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت کے خلاف ہو یا اللہ پاک کے احکام کے خلاف ہو۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں کہ اتنے برباد شدہ معاشرے میں ایک عالی شان انسان کی طرح زندگی گزارنا یہ ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتا۔ We have lost a wonderful پاکستانی۔ وہ اپنی اس ویڈیو میں کئی بار اپنے ویور سے، اپنی آڈینس سے امیر العظیم صاحب کے لیے دعا کی اپیل کرتے رہے۔ امیر العظیم صاحب علیہ رحمہ کی شخصیت کے بارے میں جتنی بات کی جائے وہ کم ہے۔ ان کی شخصیت کے اسلوب کو جو ان کے ملنے والے بتاتے ہیں اس کو الفاظ میں پرو کر بیان کرنا بھی شاید مشکل ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو منور فرمائے اور ان کی آخری منازل سہل اور آسان فرمائے۔ آمین ثم آمین۔